फाइनेंशियल टाइम ने अगस्त 2025 को रिपोर्ट किया कि इंटरनेशनल फाइनेंस कॉरपोरेशन और एशियन डेवलपमेंट बैंक ने बलूचिस्तान के रिकॉर्डिंग प्रोजेक्ट के लिए 32,000 करोड़ रुपए से ज़्यादा का फंड अनाउंस किया। यानी दुनिया मान रही है कि बलूचिस्तान के ज़खायर दुनिया के बड़े ज़खायरों में से एक है। लेकिन तजाद यहाँ पर यह पैदा होता है कि जब हम देखें कि बलूचिस्तान के ज़मीन के अंदर जहाँ अरबों टन के हिसाब से सोना, कापर और जिंक, लीड सब ज़खायर मौजूद है, वहाँ ज़मीन के ऊपर के हालात, बेरोज़गारी, हस्पतालों की तबाहशुदा हाल, तबाह और बर्बाद हुए स्कूल और प्रोटेस्ट और यहाँ तक कि दहशतगर्दी ने लोगों का जीना हराम करके रखा हुआ है। तो अब सवाल ये है कि अगर वाकई बलूचिस्तान के ज़खायर इतने बड़े हैं कि दुनिया के बड़े ज़खायरों में से उनका शुमार होता है, तो आज तक बलूचिस्तान के लोगों की हालात क्यों नहीं बदली। और ये कहानी सिर्फ रिकॉर्डी की नहीं है। सोई गैस फील्ड को ले ले, सैंडाक फील्ड को ले ले या फिर दुधार माइंस को ले ले, सब में यही सेम पैटर्न रिपीट होती है। दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। 1952 में जब पहली दफ़ा बलूचिस्तान के सुई के इलाके में गैस दरियाफ्त हुई तो इसको नेशनल ट्रेजर के तौर पर देखा गया, यानी कौमी ख़जाने के तौर पर देखा गया। विकिपीडिया के मुताबिक ये पूरे मुल्क का सबसे बड़ा नेचुरल गैस फील्ड बना, जिसने ना सिर्फ कराची की इंडस्ट्रीज़ को चलाया बल्कि पंजाब के शहर को रोशन किया और साथ में पूरे मुल्क के इकानमी को एक नया फ्यूल दिया। अब इसी सुई गैस की वजह से फैक्ट्रियाँ चलनी पड़ी, सिटीज़ रोशन होना शुरू हो गए और यहाँ तक कि पूरे मुल्क की इकानमी को एक लेवल तक एलिवेट किया, जिसकी वजह से आज भी इस सुई गैस को कौमी ख़जाना समझा जाता है। लेकिन जो सबसे बड़ा मसला था वो ये कि वो ज़मीन जहाँ से ये नेचुरल रिसोर्सेज, गैस और बाकी सारी चीज़ें निकल कर आ रही थी, उस सूबे को, उस ज़मीन को कभी भी अपने हुकूक नहीं मिले। यानी बलूचिस्तान को फ़ी यूनिट रॉयल्टी लगभग 14 रुपये ही मिलती थी, जबकि ओपन मार्केट में इसकी कीमत 32 रुपये से भी ज़्यादा थी। अब दोस्तों यहाँ पर रॉयल्टी समझना बहुत ज़रूरी है। रॉयल्टी का मतलब कि वो कंपनियाँ या हुकूमती इदारे जो डिगिंग करती है, ज़मीन से ये नेचुरल रिसोर्सेज निकालती है, वो इस सूबे को सिर्फ 13.90 रुपये ही फ़ी यूनिट देती थी, जबकि ख़ुद ओपन मार्केट में यही गैस सेल करती थी 32 रुपये से भी ज़्यादा। यानी वो इलाका जहाँ से ये गैस निकल कर आती है वो चली गई अंधेरे में और बाकी मुल्क रोशन होता गया। अब लगभग 60 साल बाद यानी 2011 में हुकूमत ने आगाज़ हुकूक बलूचिस्तान का पैकेज लॉन्च किया, जिसमें वादा किया गया था कि गरीब लोग और आम लोगों की मदद की जाएगी। लेकिन डॉन और बाकी न्यूज़ रिपोर्ट्स ये कहती है कि करप्शन और एलीट क्लास लोगों ने यह पैसा कभी भी नीचे तबकात तक पहुंचने ही नहीं दिया, जिसका नतीजा ये निकल आया कि वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट बताती है कि बलूचिस्तान की जीडीपी जो 1970 में 4.9% थी, वो अब गिरकर 3.7% ही रह गई है, जिसका रिजल्ट हमें प्रैक्टिकली ये मिलता है कि गुर्बत सबसे ज़्यादा बढ़ गई, बेरोज़गारी बढ़ गई और लिटरेसी रेट जो बहुत ज़रूरी है, यानी एजुकेशनल लोगों का ऊपर आना, एजुकेशन को आम करना, वो सबसे ज़्यादा नीचे चला गया। और आज बलूचिस्तान पूरे मुल्क में लिटरेसी रेट के हवाले से सबसे हाई पे है। यानी बलूचिस्तान के लोग एजुकेशन के मैदान में पूरे पाकिस्तान से पीछे हैं। बिल्कुल इसी तरह 1990s में सैंडाक कापर एंड गोल्ड माइनिंग शुरू होती है। फाइनेंसिंग की यानी फंडिंग की और ज़मीन से मादनियात निकलने की जिम्मेदारी चाइनीज़ को दी जाती है। अब बज़ाहिर तो गोल्ड और कापर ज़मीन से निकल कर आता है, लेकिन लोकल लोगों की हालत वही की वही रही। यानी कोई नई जॉब क्रिएट नहीं हुई, अस्पतालों की हालत बिल्कुल भी बेहतर नहीं हुई और एजुकेशन सेक्टर बिल्कुल वही की वही तबाह और बर्बाद हालत में आज भी मौजूद है। उल्टा एनवायरमेंटल स्टडीज़ तो यहाँ तक कहती है कि उल्टा ज़मीन और पानी का ही नुकसान हुआ। अब इन दोनों केसेस में एक ही पैटर्न रिपीट होती है कि मादनियात निकलते तो पूरा पाकिस्तान ले ले या फिर बलूचिस्तान ले ले, निकलती तो इसी ज़मीन से है, लेकिन इसका फ़ायदा
باہر چلا جاتا ہے اور بلوچستان یا باقی پاکستان کے عوام کے ہاتھ میں صرف حکومت کے جھوٹے دعووں کے علاوہ کچھ نہیں رہتا۔ دوستو اب ذرا بات کرتے ہیں دودار کی لیڈ اور زنک مائن کی۔ یعنی ویکیپیڈیا کی رپورٹ بتاتی ہے کہ دودار کے علاقے میں پاکستان کے سب سے بڑے لیڈ اور زنک کے ذخائر موجود ہیں، یعنی 50 ملین ٹن کے خزانے موجود ہیں۔ اب جہاں سرفیس کے نیچے اتنے بڑے خزانے موجود ہو، وہاں سرفیس کے اوپر کی زندگی پر کوئی بھی بڑا ایفیکٹ نظر نہیں آتا۔ اس پروجیکٹ کو زیادہ تر چائنیز فائنانسز اور مینجمنٹ سے چلائی گئی۔ مشینز، ایکسپرٹ اور سو کالڈ باہر سے انویسٹمنٹ تو آ گئی، لیکن یہاں سے بھاری مقدار میں پیسہ بنا کر واپس بھی چلی گئی۔ اور عام لوگوں کا جو خیال تھا کہ یہاں پر نئے اسکول بنیں گے، انڈسٹری زون بنے گی، نئے جابز کریٹ ہوں گے اور ہیلتھ سیکٹر میں بہت بڑا امپرومنٹ آئے گا، روڈ انفراسٹرکچر ٹھیک ہوگی، وہ صرف اور صرف حکومت کے جھوٹے دھاؤں کے علاوہ کچھ نہیں تھا، بلکہ الٹا اسی سے انفراسٹرکچر تباہ ہو گیا، یعنی کرپشن زیادہ ہو گئی اور اسکول اور ہیلتھ سیکٹر میں، یعنی ایجوکیشن اور ہیلتھ سیکٹر میں کوئی بھی بڑا فرق نوٹس نہیں کیا گیا۔ اب یہاں پر جو سب سے بڑا مس اپرچونٹی ہوا، یعنی مس مینجمنٹ ہوئی، وہ یہ کہ اگر بلوچستان میں ریفائننگ پلانٹس لگ جاتے تو نئے انڈسٹری زون بن جاتے، ہیلتھ سیکٹر ٹھیک ہوتی، ایجوکیشن سسٹم ٹھیک ہوتا اور صوبے کو ڈائریکٹلی فائدہ پہنچتا، کیونکہ یہاں پر را مٹیریل جو زمین سے نکالے جاتے ہیں اس میں ویلیو ایڈیشن ہو جاتی، اس کو پیوریفائی کیا جاتا اور اس کو ایکسپورٹ کر کے یا پھر لوکل مارکیٹ میں مہنگو دھاموں بیچ سکتے تھے۔ لیکن یہاں پر کیس بالکل دوستو الٹا ہے، یہاں سے را مٹیریل نکل آتا تھا، باہر ایکسپورٹ ہوتا تھا اور اس میں وہی کنٹری ویلیو ایڈیشن کر کے مہنگو داموں بیچ دیتی تھی، یعنی معدنیات تو بظاہر بلوچستان سے نکل کے آ رہا تھا لیکن اس کا فائدہ دنیا کے کسی اور ملک کو ہوتا تھا۔ تو اب بات کرتے ہیں سب سے کنٹروورشل اور سب سے مشہور پروجیکٹ ریکوڈی کی۔ ویکیپیڈیا کے مطابق ریکوڈی کے اندر 590 کروڑ ٹن سے بھی زیادہ گولڈ اور کاپر کے ذخائر موجود ہیں، یعنی یہ دنیا کے سب سے بڑے کاپر اور گولڈ مائنز میں سے ایک سمجھا جاتا ہے۔ لیکن اس پروجیکٹ کی کہانی 2000 سے لے کر 2010 تک صرف کوڑ کچہری اور ایک نہ ختم ہونے والے چکر میں پھنسی رہی، اور آخر میں اس کمپنی نے یعنی بیریک گولڈ اور تھیتین کاپر نے پاکستان کے خلاف ایک انٹرنیشنل کورٹ میں کیس بھی فائل کیا، جس میں فیصلہ ان کمپنیز کے حق میں ہی گیا۔ لیکن 2019 میں پاکستانی گورنمنٹ اور ان کمپنیز کے درمیان ایک سیٹلمنٹ ہوتی ہے، جس کے فریم ورک میں لکھا جاتا ہے کہ اس ریکوڈنگ پروجیکٹ کے 50% لیز کی اتھارٹی ان کمپنیز کے پاس رہے گی اور 50% فیڈرل اور پروونشل گورنمنٹ کے پاس رہے گی۔ لیکن دوستو یہ بات آپ بخوبی جانتے ہیں کہ 2000 سے لے کر آج تک کتنا قیمتی وقت اور کتنے قیمتی ریسورسز ضائع ہو چکے ہوں گے۔ فائنینشل ٹائم نے اگست 2025 میں یہ رپورٹ کیا کہ انٹرنیشنل فائنانس کارپوریشن اور ایشین ڈیولپمنٹ بینک نے اسی ریکوڈنگ پروجیکٹ کے لیے بہت بڑے فنڈ کا اناؤنسمنٹ کر دیا اور یہ ٹارگٹ رکھا گیا کہ 2028 تک یہ فل فنکشنل فل کیپیسٹی میں کام کرے۔ لیکن ابھی بھی سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ بلوچستان کے عوام تک اس کا ڈائریکٹ فائدہ کیسے پہنچے گا، اور آج بھی یہ حقیقت ہم سب کے سامنے واضح ہے کہ ٹرانسپیرنسی اور فیئر ریونیو شیئرنگ بہت بڑا انسالوڈ مسئلہ ہے، اور لوکل کمیونٹیز پانی کو لے کر اور جابز کو لے کر سیریس کنسرن شو کرتی ہے۔ اب اگر دیکھا جائے تو ایک طرف $1 بلین کا گلوبل پروجیکٹ اور دوسری طرف بلوچستان کے عوام کے وہی پرانے مسئلے جس کی تلاش میں وہ آج بھی سوال پوچھ رہے ہیں، یعنی پانی، بجلی، صحت اور تعلیم۔ ریکوڈنگ کے بالکل پیرالل ایک اور بہت بڑا پروجیکٹ جو بلوچستان میں ہی شروع ہوا، یعنی گوادر اور سی پیک۔ 2010 میں چائنا پاکستان اکنامک کاریڈور یعنی سی پیک کا جب اعلان کیا گیا تو بہت بڑی ہیڈ لائن بنی اور اس کو پورے ملک کا ایک گیم چینجر پروجیکٹ کہا گیا۔ اب اس پروجیکٹ کا مین اور سینٹرل پوائنٹ جو تھا سب سے امپورٹنٹ وہ تھا گوادر پورٹ، جہاں سے روڈ یعنی موٹر ویز، ہائی ویز، ریلویز
और गवादर का एयरपोर्ट शामिल था। डॉन और एपी न्यूज़ की रिपोर्ट बताती है कि गवादर को ग्लोबल स्पॉटलाइट मिल चुकी है, यानी पाकिस्तान और चाइना मिलकर इस गवादर पोर्ट को ग्लोबल ट्रेडिंग हब बनाना चाहती है। अब यह सुनने में भी बड़ा अच्छा लगता है और ये मंसूबा वाकई शानदार भी है, पूरे पाकिस्तान की तकदीर बदल सकती है। लेकिन यहाँ पर गवादर की लोकल कम्युनिटीज़ कुछ और ही कहानी बता रही है, यानी गवादर की फिशिंग कम्युनिटी ये बता रही है कि पहले जब वो समंदर जाते थे, फिशिंग करके अपना रोज़ी रोटी और घर चलाते थे, अब पोर्ट एक्टिविटीज़ और रिस्ट्रिक्शन की वजह से समंदर तक एक्सेस तकरीबन नामुमकिन हो चुकी है। अब यहाँ पर बात सिर्फ रोज़ी रोटी कमाने की नहीं है, बल्कि गवादर में पानी की किल्लत भी बढ़ने लगी है। गवादर की सिटीज़न कहते हैं कि अब उनको पीने की पानी टैंकर माफिया से महंगे दामों खरीदनी पड़ती है। दोस्तों, ये तो सिर्फ बुनियादी ज़रूरियात चीज़ों की बात हुई, यानी पानी और रोज़ी रोटी की, जबकि हालत भी बिल्कुल यही है, बल्कि शायद इसी से भी बदतर हो, क्योंकि जो स्किल्ड प्रोफेशनल पोजीशन के लिए बंदों की जो ज़रूरत थी वो बाहर से आई, और लोकल लोग जिसके साथ वादा किया गया था कि जॉब देंगे, जॉब क्रिएट करेंगे और आप लोगों को अच्छी रोज़गार मिलेगी, वो वादा हुकूमत के बाकी वादों की तरह वादा ही रहा। इवन कि गवादर एयरपोर्ट जो अभी तक अंडर यूटिलाइज्ड है और मोटरवे बनी, हाईवेज बनी, इंफ्रास्ट्रक्चर बना, लेकिन फिर भी आम आवाम तक जो फ़ायदा पहुंचना था वो आज भी मिसिंग है। अब असल सवाल ये है कि इतने शानदार मंसूबे होने के बावजूद और बिलियन डॉलर के प्रोजेक्ट्स बलूचिस्तान आने के बावजूद वहाँ डेवलपमेंट क्यों नहीं हो रही? इसको समझने के लिए हमें रिसोर्स कर्ज तिवरी समझनी होगी। रिसोर्स कर्ज तिवरी में वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट को हाईलाइट करके ये बात साबित की है कि जब इदारे मजबूत ना हो, यानी करप्शन पीक पर हो और गवर्नेंस ठीक ना हो, तो कुदरती ज़खायर कुदरत की तरफ से नेमत यानी ब्लेसिंग समझने की बजाय वो एक लानत बन जाती है, जिसका फ़ायदा सिर्फ और सिर्फ दो तरह के लोगों को होता है। एक, जिसके पास पावर सबसे ज़्यादा हो, दूसरा एलीट क्लास के लोगों को। इसी हवाले से ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की रिसर्च भी इस बात पर जोर देती है कि एक मुल्क के लिए लिटरली मादनियात लानत तब बन जाते हैं जब दो ही चीज़ें उधर हो, एक वीक गवर्नेंस और दूसरा एक्सपोर्ट्स में कोई डाइवर्सिटी ना हो। जाफरी सैक्स और एंड्रयू वार्नर जैसे इकोनॉमिस्ट भी इस बात को हाईलाइट करती है कि रिसोर्सेज से मालामाल, मादनियात से मालामाल ममालिक की ग्रोथ लॉन्ग टर्म में बहुत स्लो होती है, क्योंकि वो सिर्फ और सिर्फ एक या दो सेक्टर पर ही ज़्यादा फोकस करते हैं, और यही चीज़ हमें बलूचिस्तान की हर प्रोजेक्ट में मिलती है। मिसाल के तौर पर बलूचिस्तान के हर प्रोजेक्ट में ये बात हमें देखने को मिली कि यहाँ पे रिफाइनरी प्लांट ना लगे गए कि यहाँ से रॉ मटेरियल को प्यूरिफाई किया जा सके और उसमें वैल्यू ऐड किया जा सके और महंगे दामों बेच के मुल्क की इकानमी और बलूचिस्तान की इकानमी को बेहतर किया जा सके। इसकी बजाय वो क्या करते हैं, रॉ मटेरियल यहाँ से निकाल लेते हैं, बाहर की दुनिया में बेच देते हैं, उधर वो ममालिक उसमें वैल्यू ऐड करके अपनी इकानमी को बढ़ा देते हैं, प्रॉफिट अपने पास रखते हैं। इस थ्योरी के पीछे 4 बड़े मेन रीज़न बताए जाते हैं, जिसमें नंबर पहला आता है वीक इंस्टीट्यूशन और नाइंसाफ़ी, जो कि हमें रॉयल्टी के केस में बलूचिस्तान के साथ नाइंसाफ़ी में मिली। नंबर सेकंड पर आता है एलीट कैप्चर, यानी ठेके और मुनाफा सिर्फ और सिर्फ बड़े लोगों को पहुंचे, आम लोगों को नहीं। नंबर थर्ड पे आता है डॉच डिजीज, यानी सिर्फ और सिर्फ ज़मीन से मादनियात के रॉ मटेरियल निकाल के बाहर के ममालिक में भेजा जाए और वो उससे मुनाफा कमाया जाए, बजाय कि बलूचिस्तान के अंदर या पाकिस्तान में ही रिफाइनिंग प्लांट्स लगाए जाए और यहीं पर ही रॉ मटेरियल को प्योर करके वैल्यू ऐड करके यहाँ से एक्सपोर्ट किया जाए, यहाँ से बेचे। नंबर 4 पे जो मेन रीज़न बताई जाती है वो है कन्फ्लिक्ट और प्रोटेस्ट। अब एहतजाज तो समझ में आ जाता है कि लोग अपना हुकूक
مانگنے کے لیے ہی باہر آتے ہیں، لیکن یہاں پر مین چیز جو آتی ہے وہ ہے کنفلکٹ، یعنی ہم آئے روز دیکھتے رہتے ہیں کہ بہت بڑے منصوبے کا گیس پائپ لائن ہیٹ ہوتا ہے دہشت گردی کی وجہ سے۔ تو بلوچستان کے کیس میں یہ چاروں کے چاروں ریزن بالکل ہر منصوبے میں فٹ بیٹھتی ہے۔ اب جو سب سے بڑا سوال ہے جو آپ لوگوں کے من میں بھی ہوگا کہ بلوچستان کے اتنے بڑے بڑے ذخائر جو ہمارے لیے بالکل ایک لعنت بن چکی ہے، قرض، اس کا نتیجہ کیا نکلا، ہمیں کتنا نقصان ہوا، اس کا اندازہ ہم ورلڈ بینک کی اس رپورٹ اور ویکیپیڈیا کی ڈیٹا سے لے سکتے ہیں، جہاں پر لکھا گیا ہے کہ بلوچستان کی جی ڈی پی جو 1970s میں 4.9% تھی، اب وہ گر کر 3.7% ہو گئی ہے۔ اتنے ریسورسز کے باوجود بلوچستان کی جی ڈی پی اوپر جانے کی بجائے دن بدن کم ہوتی جا رہی ہے۔ سوشل لیول پر اس کا نقصان اور بھی شدید ہے، یعنی غربت سب سے زیادہ بڑھ گئی، اسکول سے ڈراپ آؤٹ اور لٹریسی ریٹ سب سے ہائیسٹ ہے بلوچستان کی۔ اس کے ساتھ ساتھ انفینٹ اور مورٹیلٹی کے ریشو پورے پاکستان کے نیشنل ایوریج سے بھی زیادہ ہے، یعنی پیدائش کے وقت چھوٹے بچے کی اموات اور ماں کے پیٹ میں ہی بچوں کی اموات پورے نیشنل ایوریج سے بھی زیادہ ہے، جس کی زندہ مثال لورالے، خوزدار اور بہت زیادہ ڈسٹرکٹ ہے۔ پولیٹیکل انسٹیبلٹی اور دہشت گردی نے بھی بلوچستان کو بہت بڑا نقصان دیا۔ آئے روز ہم دیکھتے ہیں کہ کسی نہ کسی بڑے پروجیکٹ کے مین پائپ لائن یا مین سینٹر کو ہیٹ کیا جاتا ہے، جس کی وجہ سے ملٹری کے پریزنس میں بہت زیادہ اضافہ ہوا۔ اب یہی اضافہ عوام اور حکومت کے درمیان ٹرسٹ بلڈ نہ کر سکی، اور ابھی بھی عوام اور حکومتی اداروں کے درمیان ٹرسٹ ایشو کے حوالے سے بہت بڑا گیپ پایا جاتا ہے، جو کہ بہت زیادہ نقصان دہ ہے۔ انوائرمنٹل طور پر بھی گوادر اور سینڈاک جیسے پروجیکٹ نے زمین کے اندر جو پانی کی سطح تھی میٹھے پانی کی، وہ اور بھی نیچے دھکیل دی، اور زمین پوری کی پوری کیا ہوئی، کنٹیمینیٹڈ۔ دوستو، اس کا حل بھی موجود ہے۔ دنیا کے کئی ممالک نے اس قرض کو سکسیسفلی اوور کم بھی کیا ہے۔ اس میں سب سے پہلا جو پوائنٹ آتا ہے وہ ہے فیئر ریونیو شیئرنگ، یعنی گیس اور باقی جتنی بھی منرلز ہے اسی سے جو رائلٹی بلوچستان کے صوبے کو مل رہی ہے اس کو بڑھانا چاہیے اور اس کو اپنا حق دینا چاہیے، اور یہی پیسہ ڈائریکٹلی لوکل پروجیکٹس پر خرچ ہونا چاہیے، جیسے کہ اسکول، ہسپتال اور کلین واٹر سپلائی جیسے پروجیکٹس پر خرچ ہونی چاہیے، کیونکہ عوام جب ڈائریکٹلی فائدہ دیکھے گی تو حکومت اور عوام کے درمیان جو اعتماد کا ایک بہت بڑا گیپ ہے وہ کم ہو جائے گا۔ تو دوسرا سلوشن آتا ہے وہ ہے ٹرانسپیرنسی، یعنی حکومت جو مائننگ کانٹریکٹ فارن کی کمپنیز کے ساتھ کرتی ہے اس کو پبلک کیا جائے، بالکل اسی طرح جس طرح EITI یعنی ایکسٹریکٹیو انڈسٹریز ٹرانسپیرنسی انیشیٹو ریکمینڈ کرتی ہے۔ اب جب لوگ دیکھیں گے کہ کیا ڈیل ہوئی ہے اور یہ کس طرح کام کرے گا تو ایک تو لوگوں کا اعتماد بڑھے گا، دوسری بات موسٹ امپورٹنٹلی ایلیٹ اور پاورفل لوگوں کو کرپشن کرنے کا بہت ہی کم چانس ملے گا۔ اب جو تیسرا سب سے امپورٹنٹ پوائنٹ ہے وہ ہے لوکل پروسیسنگ پلانٹس، یعنی اس کی نہ صرف ضرورت بلوچستان کو ہے بلکہ پورے ملک کو ہے، یعنی باہر کی جو بھی کمپنی ادھر مائننگ کے لیے آتی ہے تو اگر یہ کمپلسری کیا جائے کہ ادھر آپ ریفائننگ پلانٹس بھی لگائے گئے تو نہ صرف یہاں کے نوجوانوں کو روزگار ملے گی بلکہ اسی سے انفراسٹرکچر بھی بہتر ہو جائے گا اور یہاں سے ایکسپورٹ میں بھی اضافہ ہو جائے گا۔ بوتسوانا نے ڈائمنڈ سے اور چلی نے کاپر سے ہی اپنی اسی اسٹریٹجی کو لے کر اپنی اکانومی کو ٹرانسفارم کیا تھا، تو اگر وہ کر سکتے ہیں تو ہم کیوں نہیں؟ لیکن بدقسمتی سے ہمارے کسی بھی کانٹریکٹ میں یہاں پہ ریفائننگ پلانٹس لگانا ہے ہی نہیں اور نہ ہی یہ رپورٹ پبلک کی جاتی ہے۔ اب جو نمبر چوتھا پوائنٹ ہے موسٹ امپورٹنٹ وہ ہے انسٹیٹیوشنل ریفارمز۔ اس کا مطلب ہے کہ اوور سائٹ بورڈ جو ہر چیز کو دیکھتی ہے اس کے اندر لوکل لوگوں کو شامل کیا جائے۔ اب اگر لوکل لوگ اس میں شامل ہے تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ کنفلکٹ سینسیٹیو انویسٹمنٹ
جو آتی ہے ہر ایک پروجیکٹ کے ساتھ، اسی میں نئے اسکول، ہسپتال، پینے کے صاف پانی، پارکس اور ساتھ میں گارنٹیڈ جاب سیکیور کرنے کی نہ صرف اعلان کی جائے گی بلکہ اس کو پریکٹیکل شیپ دیا جائے گا، جس کی وجہ سے لوگ احتجاج بھی نہیں کریں گے، کیونکہ لوگوں کو احتجاج کب کرنا پڑتا ہے؟ جب ان کو اپنے حقوق نہیں ملتے۔ اب جب ان کو ساری چیزیں ادھر لوکلی مل رہی ہے تو وہ احتجاج بالکل بھی نہیں کریں گے۔ اور دوسری سب سے امپورٹنٹ اس کی جو بینیفٹ ہے وہ یہ کہ انسرجنسی یعنی دہشت گردی میں بہت زیادہ کمی آ سکتی ہے، کیونکہ لوکل لوگ بہت زیادہ خوش ہے، ان کو اپنا حقوق مل رہا ہے، تو جو باغی گروپ ہے یا جو دہشت گرد ہے یا جو سہولت کار ہے وہ کلیئر کٹ کوئی بھی اس سوسائٹی میں اس کو سپورٹ نہیں کرے گا کہ آپ ہمارے خلاف بندوق اٹھانے والوں کا ساتھ یا دشمن کا ساتھ کیوں دے رہے ہیں۔ اور فائنلی جو ایک لاسٹ سٹیپ ہے وہ ہے فائنینشل ریفارمز، یعنی ریسورس کرز تیوری کے بانی امتیاز اور جاوید پاکستانی ریسرچر، ان کے مطابق یہ پروسیس ریورس بھی ہو سکتا ہے، یعنی یہ لعنت سے نعمت بھی بن سکتی ہے اگر فائنینشل ریفارمز کیے جائے، یعنی فائنینشل انسٹیٹیوشنز اگر اسٹرانگ بنائے جائے، اس میں ریفارمز کیے جائے، کرپشن کے روک تھام کے لیے بات کی جائے تو یہ قرض ریورس بھی ہو سکتی ہے۔ اب اگر یہی سٹیپ فالو کیے گئے تو بلوچستان کی ریسورسز ہمارے لیے قرض نہیں بلکہ بلیسنگ بھی بن سکتی ہے۔ تو دوستو یہ تھی بلوچستان کی ریسورسز کی کہانی، لیکن میں ڈائریکٹلی آپ لوگوں سے ایک سوال پوچھنا چاہوں گا کہ آپ لوگ کیا سوچتے ہیں کہ یہ گورننس کا مسئلہ ہے یا کرپشن کا مسئلہ یا پھر فارن کمپنیز کا؟ اپنے رائے سے، اپنے پوائنٹ سے ضرور ہمیں کمنٹس میں آگاہ کیجیے۔ اور ہاں، کرپشن کیوں ہوتی ہے، کیسی ہوتی ہے، اس کی جڑیں کہاں سے شروع ہوتی ہے اور اس کو ہم ختم کس طرح کر سکتے ہیں، اس حوالے سے یہاں پر یہ والی ویڈیو آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔